گلگت ویلی کا آغاز ہو گیا ہے. چیف سیکرٹری گلگت بلتستان بابر حیات تارڑ نے سٹی پارک گلگت میں ریلی کا باقاعدہ افتتاح کریا اور قومی پرچم لہرایا. ریلی کے شرکاء شرح محل میں 35 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے ضلع نگر میں راسا پوشی ویو پوائنٹ پہنچے. دوسرے محلے میں سائیکلسٹ راسا پوشی سے بالائی ہنزا کے علاقے کو تک پہنچیں گے. تیسرے فیصلہ محلے کا آغاز 13 مئی کی صبح 7 سے ہوگا. ریلی کے شرکاء دنیا کے بلند ترین مقام خنجراب ٹاپ پہنچیں گے اور وہاں فاتح سائیکلسٹ کا فیصلہ کریں گے. ریلی کے انعقاد کا مقصد دنیا کو پورا پاکستان کا پیغام دینا ہے تاکہ سیاحت کو فروغ مل سکے. خبر ایجنسی کے تحصیل جمرود میں ایک مقامی سماجی سائیکل ریلی اشجو باقاعدہ شروع بلیں. گلیت بلتستانی چیف سیکرٹری بابر حیات تارڈ سے سٹی پارک گلیت ریلی افتتاح ہو گئی. اولی مرحلہ ریلی کا دگا پش کلو میٹر پونس ہے ضلع نگر راکا پوشی ویو پوائنٹ اشتین اور ریلی ایک شلگا ست سائیکل یونین ایکسپریس حصہ گلیں. کنیکنیو مجا چار بٹ صوبے گا گلیت بلتستان کے علاوہ افغانستان کا منوگے شامل ہیں. سائیکل ریلی میں 24 تاریخ سست جو پاک چین سرحد سنجرا بے گالج اشچی خشبے اور ریلی مقصد دنیا تٹ پاکستان خاص کر گلیت بلتستانی بارار مشکی پیغام دو ہیں. خنجراب سائیکل ریلی درین ریاست چیف سیکرٹری گلگت بلتستان بابر حیات تارڑ چی سٹی پارک گلگت قومی جنڈو تھس چکتا یا ریلی رخین ریلی درین نگر راکا پوشی ویو پوائنٹ سنتین ریلی یون گنگ سائیکل پرکھن جن ابدنتا سے افغانستان سائیکل پرکھن کی سجن چیتین خبر گنچمس اجاز شہزیب خدائی بھاگیں.